أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين أغر، أحب الوفاء بشتى الصور. بسم الله الرحمن الرحيم. برادران اسلام، بھائیو، بہنوں، دوستو اور بزرگو، ربیع الاول کا مبارک مہینہ ہے. یہ مبارک مہینہ جس میں جناب محترم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے اور آپ کی تشریف آوری سے پوری دنیا نور و حکمت سے بھر گئی، اور آپ کے آنے سے دنیا ظلمتوں اور اندھیروں سے پاک ہو کر صاف اور شفاف ہو گئی. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جہاں ہم پر بہت سے احسانات کیے ہیں، کسی احسان کا اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان نہیں جتلایا کہ میں نے تمہیں یہ دیا یہ دیا یہ دیا. ایک چیز کا احسان اللہ نے جتلایا ہے، وہ ہے بعثت نبوی. لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا من انفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمه وان كانوا من قبل لفي ضلال مبين. کہ اللہ نے تم پر احسان کیا کہ تم میں ایک رسول بنا کر بھیجا، تم ہی میں سے، من انفسهم، جس کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ تمہیں کتاب اللہ پڑھ پڑھ کر سناتا ہے، تمہیں کفر و شرک سے اور باطل نظریات سے تمہیں پاک و صاف کرتا ہے. یہ ان کی تعلیمات ہیں. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں اپنی اطاعت، دینی تعلیمات، اللہ کی وحدانیت اور اس طرح کے احکام ہمیں سکھائے ہیں، اور پھر جاتے وقت اللہ کی طرف سے یہ مژدہ بھی سنایا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تم پر دین مکمل کر دیا اور اسلام کو بطور دین تمہارے لیے میں نے پسند کیا. تو دیکھنا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کے حوالے سے، جس میں ثواب اور عقاب اور گناہ اور ثواب کی جو بھی اس طرح کی چیزیں تھیں وہ مکمل کر دیا. اس کے بعد کوئی ایسی چیز نہیں آئے گی کہ جس کے اندر ہم ثواب اور گناہ کا کنسیپٹ رکھیں. تو آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے جو خرافات سامنے آ رہی ہیں، اس کو دیکھ کر تو لگتا نہیں ہے کہ یہ دین محمدی ہے. بالکل عیسائیت کی جو کاپی ہے، انہوں نے تدریجاً آپ علیہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت منانا شروع کیا، اس کے بعد کرسمس ڈے کے اندر خرافات آ گئی، ناچ گانے آ گئے، اور اس کے بعد اب بہت آگے بات چلی گئی ہے. یقین جانئے کہ حذوم بحذبن شبرم بشبرن، یعنی ان کے پاؤں کے ساتھ پاؤں، ہاتھ کے ساتھ ہاتھ، دست کے ساتھ دست ملا کے آج ہمارے مسلمان وہی کرنے جا رہے ہیں. ذرا سا آپ دونوں چیزوں کو سامنے رکھیں اور دیکھیں. اب ایک مسلمان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ وہ اس چمنستان اسلام کی، چمنستان توحید کی، چمنستان سنت کی حفاظت کرے. بہت سے علماء جو کہ اسی فرقے اور مسلک سے تعلق رکھتے ہیں کہ جہاں پر عید میلاد کے نام پر یہ ساری خرافاتیں ہو رہی ہیں، انہوں نے بھی وہاں سختی سے منع کیا ہے. لیکن کاش کہ وہ لوگ سمجھیں ان علماء کی باتوں کو. اور اس موقع پر میں ان علماء کو ایک دعوت فکر دینا چاہتا ہوں کہ جو لوگ عوام الناس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے نرم پہلو اختیار کر کے اپنی پیٹ کے خاطر وہ اس کے اندر نئی نئی باتوں کا ایجاد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آج امت بہت دور چلی گئی ہے. آپ ان کو ترغیب دیں اللہ کے حکم پورا کرنے کی، سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر سنت ہمارے لیے بہت ہی عظیم ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اپنی ولادت کے حوالے سے یہ نہیں بتایا کہ میری ولادت منانے والوں کے لیے یہ اور یہ اجر، بلکہ جہاں بھی قرآن کریم کی تعلیمات میں آپ کو یہی ملے گا کہ اللہ، جو اللہ سے محبت کے دعوے دار ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ میری یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اگر تم یہ کہو، اے پیغمبر آپ کہو کہ اگر تم میری محبت کے دعوے دار ہو تو میرے محمد یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں. اور اسی طرح لا یؤمن احدکم حتی
اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين. کوئی آدمی اس وقت تک مومن بن ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ مجھے اپنے بھائی اپنے والدین اپنے سارے لوگوں سے زیادہ محبوب نہ سمجھے. تو اس حوالے سے ہم دیکھیں اور پھر یہ بھی فرمایا کہ جس نے میری سنت کے ساتھ من احیا سنتی فقد احبنی, جس نے میری سنت کو زندہ کیا گویا اس نے مجھ سے محبت کی, جس نے مجھ سے محبت کی وہ قیامت میں میرے ساتھ ہوگا. ان چیزوں کو دیکھ کر سامنے رکھ کر اب ہم موجودہ جو دور کی خرافات ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں, آپ خود فیصلہ کریں کہ کیا یہ بھی دین ہے, کیا یہ بھی سنت ہے, اس پر بھی وقت لگانا چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے محبت کے حوالے سے سال بھر میں ایک بارہ ربیع الاول کا پروگرام کر کے ہم بیٹھ جاتے ہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کی سنت تو ہمیں ہر ہر منٹ ہر ہر سیکنڈ ہر دن ہر وقت ہمیں سینے سے لگانا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے. کیونکہ جو محبوب ہوتا ہے اس کی ہر چیز پسند ہوتی ہے. لیکن آج ہم آپ کی سنتوں کو اپنانے کے لیے تو تیار نہیں ہیں, وقت پر نماز پڑھنے کے لیے تو تیار نہیں ہیں, داڑھی رکھنے کے لیے اپنا لباس ٹھیک کرنے کے لیے حلال حرام کے بارے میں ہم آپ کی سنتوں کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. ہیں تو بس بارہ ربیع الاول کو ایک میلاد منا کر ہم خوش ہوتے ہیں کہ ہم نے حق ادا کر دیا. حالانکہ یہ بات محقق طور پر ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت جو ہے 8 تاریخ کو ہوئی ہے یا 9 ربیع الاول کو ہوئی, 8 یا 9 کو, 12 کا قول ضعیف ہے. جبکہ آپ کی وفات جو ہے وہ 12 کے بارے میں اکثر کا قول ہے کہ 12 کو ہوئی ہے. اب چند چیزیں جو یہاں پر آپ کی میلاد کے حوالے سے ہوتا ہے وہ دیکھ لیں. آپ کی میلاد کے حوالے سے جو جلسے جلوس ہوتے ہیں جس میں ایذائے مسلم ہوتی ہے, لوگ روڈوں پر نکلتے ہیں, ٹریفک جام کرتے ہیں, پھر بڑے بڑے اسپیکر لگا کر پورے علاقے کا سکون تباہ کرتے ہیں. اب تو مزید ترقی ہوئی ہے کہ عورتیں بھی جلوس میں نکلتی ہیں. اور مزید کل میں نے دیکھا کہ روڈوں کے اوپر شیعوں کی تقلید میں گھوڑے کو بھی لایا گیا ہے سجا کر. اور اسی طرح آپ کی ولادت کے حوالے سے جو خرافات ہیں اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تو ڈانس بھی ہوتا ہے, رقص و سرود بھی ہوتا ہے, اور پتہ نہیں آگے کیا کیا ہوگا. مزید یہ کہ آپ کی ولادت کے حوالے سے کیک بنا کر اس کے اوپر ہیپی برتھ ڈے یا رسول اللہ نعرے لگاتے ہیں, اور آپ کے نام کا کیک بنا کر نعوذ باللہ اوپر محمد لکھ کر اس کو کاٹ کر کھایا جاتا ہے. تو کیا یہ بھی یار کوئی عقل کی بات ہے کہ اس طرح کی چیز کی جائے آپ کی میلاد کے حوالے سے؟ اسی لیے شاعر نے بڑا خوب کہا, حقیقت خرافات میں کھو گئی, حقیقت جو ہے وہ خرافات میں کھو گئی. آج لوگ سنتوں پر عمل کرنے کے بجائے رسومات پر اور بدعات پر اور خرافات کے پیچھے لگ گئے ہیں. اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں آپ کی اتباع نصیب فرمائے, سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور خرافات سے اللہ تعالی ہمیں بچائے. احب الوفاء بشد الصور, احب الوفی